अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह अल-बकरा के आयत 63 से 73 का रूहानी सफ़र शुरू करेंगे। ये आयतें सिर्फ बनी इसराइल की कहानी नहीं है, ये हमारे अपने दिल का आईना है। अल्लाह हमें दिखा रहे हैं कि इंसान अल्लाह के हुक्म के सामने कैसा रवैया इख्तियार करता है और किस तरह दिल की सख्ती इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है। आइए अदब और सुकून के साथ इन आयतों को समझते हैं। आयत 63। अल्लाह ताला याद दिलाते हैं कि जब बनी इसराइल से तौरात पर अमल करने का मजबूत अहद लिया गया तो उनके ऊपर तूर पहाड़ को उठाकर दिखाया गया। फिर फरमाया गया, जो किताब दी गई है उसे मजबूती से पकड़ो और उसकी बातों को याद रखो ताकि तुम अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। इस आयत का रूहानी पैगाम बहुत गहरा है। अल्लाह सिर्फ किताब हाथ में रखने को नहीं कहते बल्कि उसे मजबूती से पकड़ने को कहते हैं। मतलब कुरान सिर्फ पढ़ने की किताब नहीं है, जीने का तरीका है। कभी कभी हम कुरान को पढ़ते हैं लेकिन उसके हुक्म को अपनी ज़िंदगी में जगह नहीं देते। रूहानी तौर पर ये आयत हमें याद दिलाती है कि अल्लाह का कलाम तब रोशनी देता है जब हम उस पर अमल करते हैं। आयत 64। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि इतनी बड़ी निशानी देखने के बाद भी वो लोग अपने वादे से फिर गए। अगर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो वो सख्त नुकसान उठाने वाले में होते। यहाँ एक बहुत प्यारी बात समझ आती है। हम सबसे गलतियाँ होती है लेकिन अल्लाह की रहमत हमसे कहीं ज़्यादा बड़ी है। हर बार जब बंदा सच्चे दिल से तौबा करता है अल्लाह उसके लिए वापस आने का दरवाज़ा खुला रखते हैं। ये आयत हमें उम्मीद देती है कि अल्लाह की रहमत कभी छोटी नहीं होती। आयत 65 से 66। अब अल्लाह उन लोगों का वाक़या बयान करते हैं जिन्हें शनिवार के दिन शिकार करने से मना किया गया था, लेकिन उन्होंने अल्लाह के हुक्म को ज़ाहिरी तौर पर न तोड़ते हुए भी चालाकियाँ की और हुक्म की रूह को नज़रअंदाज कर दिया गया। अल्लाह ने उन्हें सख्त अज़ाब दिया और ये वाक़या बाद वालों के लिए भी नसीहत बना दिया। रूहानी तौर पर इसका मतलब ये है कि अल्लाह सिर्फ हमारे ज़ाहिरी अमल नहीं देखते बल्कि हमारी नीयत भी देखते हैं। कभी कभी इंसान गुरूर को नया नाम दे देता है लेकिन अल्लाह के नज़दीक हकीकत वही रहती है। इसलिए मोमिन की पहचान ये है कि वो अल्लाह के हुक्म से बचने का रास्ता नहीं ढूंढते बल्कि उस पर इखलास के साथ अमल करता है। आयत 67। अब एक नया वाक़या शुरू होता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कहते हैं, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि एक गाय ज़िबह करो। ये हुक्म बहुत सीधा था लेकिन कौम ने फ़ौरन अमल करने के बजाय सवाल करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा, क्या आप हमसे मजाक कर रहे हैं? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि जाहिलों में से ना हो जाऊँ। यहाँ एक बहुत गहरा रूहानी सबक छुपा है। जब अल्लाह का हुक्म बिल्कुल साफ हो तो मोमिन का पहला जवाब होता है, समीअना व अताना, हमने सुना और मान लिया। लेकिन जब दिल में शक, तकव्वुर या बहुत ज़्यादा बहस आ जाए तो इंसान अमल से दूर हो जाता है। आयत 68। अब वो लोग पूछते हैं, हमें बताएं वो गाय कैसी हो। अल्लाह जवाब देते हैं
کہ نہ زیادہ بری ہو اور نہ بہت چھوٹی ہو، بلکہ درمیان عمر کی ہو، مطلب بیچ عمر کی ہو۔ یہاں بھی اللہ نے کے حکم بالکل واضح تھا۔ روحانی طور پہ یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب اللہ کسی کام کا حکم دیتے ہیں تو اس میں بے وجہ الجھن پیدا نہ کرے۔ کبھی کبھی زیادہ سوال انسان کو آسانی سے مشکل کی طرف لے جاتا ہے۔ 69 اب وہ لوگ پھر سے پوچھتے ہیں، ہمیں بتائیں اس گائے کا رنگ کیسا ہو؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے جواب دیا، وہ گائے گہرے پیلے رنگ کی ہو جسے دیکھ کر دیکھنے والوں کا دل خوش ہو جائے۔ یہاں ایک بہت پیارا روحانی اشارہ ہے۔ جب اللہ کسی چیز کو پسند کرتے ہیں تو اس میں حسن بھی ہوتا ہے اور حکمت بھی، لیکن اصل پیغام گائے کا رنگ کا نہیں تھا۔ اصل پیغام یہ تھا کہ اللہ کا حکم سنتے ہی اطاعت کی جائے۔ انسان اکثر اصل مقصد بھول کر چھوٹی چھوٹی تفصیلوں میں الجھ جاتا ہے۔ آج بھی کبھی ہم دین کی روح کو چھوڑ کر صرف بحث اور باہری باتوں میں وقت گزار دیتے ہیں۔ آیت 70 پھر بھی ان کا دل مطمئن نہ ہوا۔ انہوں نے پھر کہا اور واضح بتائیں، کیونکہ ہمیں سب گائے ایک جیسی لگ رہی ہے۔ دیکھیے، جب دل اللہ کے حکم کو قبول کرنے کے لیے تیار نہ ہو تو کتنے بھی وضاحت کر دی جائے، انسان کو پھر بھی الجھن محسوس ہوتی ہے۔ کبھی کبھی مسئلہ علم کی کمی نہیں ہوتی، مسئلہ دل کی تیاری ہوتی ہے۔ جس دل میں اطاعت ہوتی ہے اس کے لیے اللہ کا حکم بہت آسان ہوتا ہے۔ آیت 71 اب اللہ نے اس گائے کی اور بھی نشانیاں بیان کر دی۔ نہ وہ ہل چلانے والی تھی، نہ پانی سینچنے والی، بالکل صحت مند، بے داغ تھی۔ اب انہوں نے کہا، اب آپ ٹھیک بیان لائے ہیں، اور پھر اس گائے کو ذبح کیا۔ لیکن قرآن ساتھ یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ یہ کام کرنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ اس آیات کا روحانی پیغام یہ ہے، جب انسان اللہ کے حکم سے بچنے کی کوشش کرتا ہے تو اپنی زندگی خود مشکل بنا لیتا ہے۔ اگر پہلے ہی اطاعت کر لیتے تو اتنی تفصیل کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ اللہ ہم پر مشکل نہیں ڈالتا، کبھی کبھی ہماری ضد ہی آسان چیز کو مشکل بنا دیتا ہے۔ آیات 72 سے 73 اب اللہ اس واقعے کا اصل مقصد بیان کرتے ہیں۔ ایک شخص قتل کر دیا گیا تھا اور لوگ ایک دوسرے پر الزام لگا رہے تھے۔ سچائی چھپ گئی تھی۔ تب اللہ نے حکم دیا کہ اس ذبح کی ہوئی گائے کا ایک حصہ اس مردے کو لگایا جائے۔ اللہ کے حکم سے وہ مردہ زندہ ہوا اور اس نے قاتل کا نام بتا دیا۔ پھر اللہ فرماتے، اسی طرح اللہ مردوں کو زندہ کرتا ہے اور تمہیں اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا تاکہ تم سمجھو۔ یہ صرف ایک معجزہ نہیں تھا، یہ اللہ کی قدرت کا اظہار تھا۔ جو اللہ مردے کو زندہ کر سکتا ہے وہ ہمارے مردے جذبات کو بھی زندہ کر سکتا ہے، مردہ ان امیدوں کو بھی زندہ کر سکتا ہے، اور قیامت کے دن ہر انسان کو دوبارہ زندہ کرنے کا بھی اس کے لیے بالکل آسان ہے۔ آج کا روحانی لیسن۔ پیارے دوستو، یہ آیاتیں ہمیں 3 عظیم سبق دیتی ہے۔ پہلا، اللہ کا حکم آئے تو بہانے نہیں، اطاعت اختیار کیجیے۔ دوسرا، دین کی روح کو سمجھیے، بے وجہ بحث اور تکلف سے بچیے۔ تیسرا، اللہ
کے لیا گیا کوئی چیز نہ اللہ کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں۔ جو رب مردوں کو زندہ کر سکتا ہے وہ ہمارے دلوں کو ہدایت سے بھی زندہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے دلوں کو قرآن کی روشنی سے زندہ کر دیں، ہمیں اپنے حکم کے سامنے جھکنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو سمینا و اطعنا کا جذبے کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔